نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعلني وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم हम 112 आया कल पढ़ रहे थे। इसमें ये जो पोर्शन था ना, इसको स्टार्ट से देखे। ज़ुरिबत अलैहिमुद्दिल्लतु ऐनमा सुक़िफ़ू इल्ला बिहब्लिम मिनल्लाहि व हब्लिम मिनन्नास। तो इसमें हमने ईसाइयों के साथ की तो बात कर ली थी, यहूदियों को जो क्रिश्चियंस का साथ हासिल है, लेकिन हमने मुसलमानों की तो बात की ही नहीं। तो यहूदी जो है उनको बहुत सारी मुस्लिम कंट्रीज भी अब सपोर्ट करने लग गई हैं और साथ देने लग गई हैं, बल्कि जो ट्रेड रिलेशंस हैं उनको ज़्यादा कर दिया है, तिजारती मरासिल को ज़्यादा कर दिया है और उनके साथ जो टाइज हैं उनको स्ट्रांग कर लिया है और उनको रीजन में एक्सेप्ट करने लग गए हैं और उनकी प्रेजेंस को एक्सेप्ट करके उनके उनको लीगल उनकी स्टेट को लीगल करार दे दिया है। तो ये हमें पता है, बहुत सारी इसमें कंट्रीज है, यूएई है, जॉर्डन है, फिर जो टर्की भी अंदर से इसी तरह उनके साथ ट्रेड एंड एवरीथिंग सारे मरासिम जो है वो क्लियर रखे हुए हैं। और सऊदीया का हमें पता ही है कि वो भी सच उन्होंने भी उसको दोस्ती का हाथ जो है वो आगे बढ़ाया ही हुआ है। यूएई और जॉर्डन ने भी दोस्ती का हाथ आगे बढ़ाया हुआ है। तो ये वो कंट्रीज हैं जो कि मुसलमान होने के बावजूद अभी बैक कर रही हैं यहूदियों को और इनको इसराइल को, अ, जिसकी वजह से डेफिनेटली उनको फिर स्ट्रेंथ मिल रही है। ठीक है, तो उनकी एग्जाम्पल भी हम इसके अंदर ले सकते हैं और डेफिनेटली और भी कंट्रीज होंगी और भी मुस्लिम्स होंगे जो कि इसी रविश पर चल रहे हैं। तो टर्की को तो तुर्की जो है उसको तो आपने देखा होगा कि वो लोग ऊपर ऊपर से तो यही कहते हैं कि जी, कहने की तो कोई बात ही नहीं है, वो ऊपर ऊपर से जो अपने नेशनल लेवल पर बयानात जो दे रहे होते हैं वो एज सच इसराइल के खिलाफ दे रहे होते हैं, लेकिन अंदर अंदर से पीछे पीछे से सारे उनके जो ट्रेड रिलेशंस हैं वो वैसे के वैसे ही कायम है। वैसे ही उनको लोहा प्रोवाइड कर रहे हैं जो कि वॉर में भी डेफिनेटली यूज होता है, और भी जो इनका सिस्टम एक्सपोर्ट इंपोर्ट का वो सब जारी हो सारी है। तो जब तक टाइस को कट नहीं करेंगे तब तक कोई बेनिफिट नहीं हो सकता। सिर्फ मुंह हिलाने से बोलने से कुछ भी नहीं हो सकता। तो अब वैसे आप साथ दे रहे हैं, लेकिन और कहते कुछ और है। तो इसका मतलब ये है कि आप उनका साथ दे रहे हैं। आगे देखिए, आयत नंबर 113, लईसु सवाअम मिन अहलिल किताबी, नहीं है वो सब बराबर, बराबर नहीं है सारे के सारे अहलुल किताब। तो अहले किताब में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि सारे बुरे लोग नहीं हैं। अहले किताब में यानी यहूदी और नसरानी यानी ईसाई, उनमें सारे के सारे बुरे नहीं हैं। जैसे ऊपर भी हमने इनकी थोड़ी सी अच्छाई पढ़ी थी, याद है ना? पहले उनकी कौन सी अच्छाई गुजर चुकी है। अल्लाह ताला ने पहले फरमाया था कि अहले किताब में कुछ अच्छे लोग भी हैं कि उनके पास अगर खजाने भी रखवा दिए जाए ना बतौर अमानत, तो वो उसमें खयानत नहीं करेंगे और पूरा का पूरा वैसे ही वापस करेंगे। जबकि इसी तरह अहले किताब में कुछ ऐसे लोग भी हैं कि अगर आप उनको 1 दिनार भी दे देंगे तो उसमें भी वो खयानत करेंगे, वो भी नहीं वापस करेंगे। तो इस तरह अहले किताब में अच्छे बुरे लोग हैं लेकिन अच्छे लोग भी मौजूद है। इसका जिक्र पहले भी गुजरा है और अभी दोबारा से इस बात का जिक्र आ रहा है। और बताने का पर्पस क्या है कि अच्छे लोगों को उस तरीके से ट्रीट किया जाएगा, अच्छाई वाले तरीके से, और बुरे लोग जो हैं इनके अंदर उनको ही बुरे तरीके से ट्रीट किया जाएगा या जंगें की जाएंगी। इवन जंगों में भी जो लोग माफी मांग लेते थे ना,
اور ہتھیار ڈال دیتے تھے یا اسلام قبول کر لیتے تھے تو ان کو معاف کر دیا جاتا تھا اسی وقت، اسی جنگ کے اسی موقع پر ان لوگوں کو معاف کر دیا جاتا تھا۔ تو لیسوا سواء من اہل الکتاب، سارے کے سارے وہ برابر نہیں ہیں اہل کتاب میں سے۔ امتن قائمتن، اہل کتاب میں ایک جماعت ایسی قائم ہے مطلب حق کے اوپر قائم ہے۔ پہلے کتاب میں بھی ایک جماعت ابھی بھی حق کے اوپر قائم ہے۔ یتلون آیات اللہ، وہ اللہ تعالیٰ کی آیات کی تلاوت کرتے ہیں، یعنی ان کی جو کتابیں تھی نا تورات اور انجیل، اس کی وہ کی تلاوت کرتے تھے آنا اللیلی، رات کی گھڑیوں میں، وہم یسجدون، اور وہ سجدہ بسجود بھی رہتے ہیں، یعنی وہ اللہ تعالیٰ کی آیات کی راتوں میں تلاوت بھی کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدے بھی کرتے ہیں۔ اس طرح کے اہل کتاب بھی ایگزسٹ کرتے ہیں، خصوصاً اس وقت کی بات ہو رہی ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے۔ تو تورات و زبور کے یہ لوگ تلاوت بھی کرتے ہیں خصوصاً رات کی گھڑیوں میں، اور رات کی گھڑیوں میں ڈیفینیٹلی عبادت کی جو فضیلت ہے وہ بڑھ جاتی ہے، اور جب سارے سو رہے ہوتے ہیں اس وقت تنہائی میں خصوصاً تہجد کے ٹائم پہ اللہ کی عبادت کرنا، اس کا جو ثواب اور اجر ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور وہ سجدے بھی کرتے ہیں، تو یہ اچھے لوگ بھی موجود ہیں۔ یؤمنون باللہ والیوم الآخر، وہ ایمان رکھتے ہیں اللہ پر اور آخرت کے دن پر۔ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ، اور وہ حکم دیتے ہیں نیکی کا اور روکتے ہیں برائی سے۔ وَيُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ، اور وہ دوڑتے ہیں نیکیوں کی طرف، نیکیوں میں آگے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، نیکیوں کے لیے دوڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وَأُولَئِكَ مِنَ الصَّالِحِينَ، اور یہی لوگ ہیں جو کہ نیکو کاروں میں سے ہیں، نیک لوگوں میں سے ہیں۔ وما يفعلوا من خیر، اور جو بھی وہ نیکی کریں گے اور جو بھی وہ کریں گے نیکی میں سے، فلن یکفروہا، تو ہرگز نہیں ناقدری کی جائے گی اس کی، فلن یکفروہ، تو ہرگز نہیں اس کی ناقدری کی جائے گی۔ واللہ علیم بالمتقین، اور اللہ خوب جانتا ہے متقین کو۔ تو یہی اہل کتاب اگر یہ ایمان لے آتے ہیں اللہ پر، آخرت کے دن پر، ایمان ان کا پہلے بھی تھا، اس کے ساتھ ساتھ تورات اور انجیل پر تھا، لیکن انہوں نے آگے باقی جو پیغمبر ہے ان کا انکار کیا ہوا تھا، اور آخرت کے بھی کچھ، آخرت کے جو کچھ کہہ سکتے ہیں کریکٹرسٹکس ہے ان کا انکار کیا ہوا تھا، اللہ کے نبیوں اور اللہ کی آخری کتاب کا انکار کیا ہوا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ جب یہ لوگ، ان کا جو ایمان کا بلیف سسٹم ہے نا وہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے، اللہ اور آخرت پر ایمان مطلب ایمان جو فنڈامنٹلز ہیں ان سب پر پھر ان کا ایمان ہے اور اسٹرانگ ایمان ہے، اور امر و نہی کی فکر بھی ہے ان کو، اور نیکیوں میں آگے بھی بڑھتے ہیں۔ تو نیکیوں میں آگے بڑھنے کا یہی مطلب ہے کہ جس طرح وہ تورات کو اہمیت دے رہے ہیں، انجیل کو بھی دیتے ہیں اور قرآن کو بھی دیتے ہیں، اور اسی طرح جو عیسائی ہیں جس طرح انجیل کو اہمیت دیتے ہیں، بائبل کو، اسی طرح they also give importance or significance to the Quran and definitely they believe in it as well۔ so جو نیکیوں میں آگے بڑھتا ہے اس کو جب یہ پتا چلے گا کہ جی یہی آخری کتاب ہے اور یہ اللہ کے آخری رسول ہیں، definitely they are going to believe in it، ریجیکٹ تو نہیں کریں گے نا وہ لوگ۔ تو یہ جو ہیں ایسے لوگ جو ہیں ان میں سے اہل کتاب میں سے، ان کی اللہ تعالیٰ تعریف کرے کہ یہ یقیناً نیک لوگ ہیں، اور یہ جو بھی نیکی کریں گے اس کی قدر کی جائے گی، اور اللہ تعالیٰ ایسے متقین کو، تو یہ لوگ تقوی اختیار کرنے والے ہیں جو ہر طرح کے گناہ سے اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچتے ہیں اور اللہ کی فرما برداری کرتے ہیں، تو ان کو اللہ تعالیٰ خوب جانتے ہیں اور ان کو اجر ملے گا۔ ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، لن تغنی عنہم، ہرگز نہیں کام آئیں گے، عنہم ان کے، اموالہم ان کے مال، ان کو ان کے مال ہرگز کام نہیں آئیں گے، ولا اولادہم اور نہ ہی ان کی اولادیں، من اللہ اللہ کے مقابلے میں، شیئن کچھ بھی۔ تو قیامت کے دن ان کے مال بھی ان کو بچا نہیں سکیں گے، جو دنیا میں ان کے پاس مال تھے، اور دنیا میں مال جو ہے وہ کچھ نہ کچھ انسان کو بچا لیتا ہے ڈیفینیٹلی، رشوت دے کے انسان کی جان بچ جاتی ہے، یا جو مال والے لوگ ہوتے ہیں ان کا سٹیٹس دیکھ کر ہی اکثر لوگ ان کے اوپر ہاتھ ڈال ہی نہیں رہے ہوتے،
اور ایون اولاد بھی جو ہے وہ بھی دنیا میں کافی کام آ جاتی ہے، والدین کے آگے کھڑی ہو جاتی ہے، والدین کے لیے لڑ لیتی ہے، بحث کر لیتی ہے، بات کر لیتی ہے اور پروٹیکٹ کر لیتی ہے، کام آ جاتی ہے۔ لیکن آخرت کے دن اللہ کے مقابلے میں نہ مال کام آئے گا اور نہ اولاد کام آئے گی، بلکہ جو اعمال کیے ہیں نا وہ اعمال کا اسی طرح بدلہ دیا جائے گا، اچھے اعمال کا اچھا بدلہ اور برے اعمال کا، جنہوں نے کفر کیا ان کو برا بدلہ ہی دیا جائے گا۔ وَأُولَٰئِکَ أَصْحَابُ النَّارِ، اور یہی لوگ ہیں ساتھی آگ کے، آگ والے لوگ ہیں یہ، ہم فیہا خالدون، اس میں وہ ہمیشہ رہنے والے ہیں، ہمیشہ رہیں گے اس کے اندر۔ مثلو، ان کی مثال، ما ینفقون، ایسی ہے جیسے کہ خرچ کرتے ہیں، وہ خرچ کرتے ہیں فی ہذہ الحیات الدنیا، اس دنیا کی زندگی میں۔ یعنی اگر ایسے لوگوں کی مثال سمجھنی ہے نا جو برے لوگ ہیں، ان کی مثال اگر سمجھنی ہے تو اس طرح سمجھیں کہ اس طرح آپ ازیوم کیجئے، ایسا گمان کیجئے کہ اس دنیا کی زندگی میں کچھ لوگ ہیں جو کہ اللہ کے راستے میں خرچ کر رہے ہیں، انفاق فی سبیل اللہ کر رہے ہیں، کمثلی، تو یہ ایسے لوگ ہیں جیسے کہ ریحن، جیسے کہ ہوا ہو، فیہا سرن، اس کے اندر سخت سردی ہو، ٹھیک ہے، جیسے کہ ہوا چل رہی ہے اور وہ ہوا میں سخت سردی ہے، اصابت حرث قوم ظلموا، وہ پہنچتی ہے کھیتی پر ایسے لوگوں کی جو کہ ظلم کرتے تھے انفسہم، اپنے اوپر، فَأَهْلَكَتْهُ، تو وہ اس کو تباہ کر ڈالتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایک ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے جو کہ اس کھیتی کو پہنچ جاتی ہے جو کہ ظالم لوگوں کی کھیتی ہے، جو کہ گناہ گاروں کی کھیتی ہے، اور وہ اس کو تباہ کر دیتی ہے۔ وما ظلمهم اللہ، اور نہیں ظلم کرتا اللہ ان کے اوپر، ولیکن، لیکن، انفسہم یظلمون، اپنے ہی اوپر وہ خود ظلم کر رہے ہیں۔ مطلب کہ یہ لوگ جو دنیا کی زندگی میں اگر اللہ کے راستے میں خرچ کر رہے ہیں نا، اس کی مثال ایسے ہی ہے کہ جیسے ہوا چلی اور ہوا میں سختی بھی تھی، سخت سردی بھی تھی، اور وہ کھیتی کو پہنچی، ان لوگوں کی کھیتی کو جو کہ ظالم تھے، تو اس نے اس کو تباہ کر دیا۔ تو اسی طرح انفاق فی سبیل اللہ بھی جو ہے وہ جتنا مرضی کرتے رہیں، جیسے انہوں نے کھیتی بھی لگائی اور کھیتی سے بینیفٹ وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کیا کہ فائدہ ہوگا، اب ہمیں کھیتی سے، ہماری فصلوں سے فائدہ ملنا شروع ہو جائے گا، لیکن ہوا چلی، اس نے سارا کچھ اڑا دیا، تباہ کر دیا، خراب کر دیا، فائدہ اب ہو ہی نہیں سکتا۔ اسی طرح جو انفاق فی سبیل اللہ یہ کہہ رہے ہیں تو ان کو لگتا ہے کہ اس کا ان کو فائدہ ہوگا، لیکن اسی طرح یہ جیسے کھیتی ضائع ہو گئی، اسی طرح اس کا بینیفٹ بھی ضائع ہو جائے گا اور ان کو کچھ بھی نہیں ملے گا۔ کس وجہ سے؟ کیونکہ یہ لوگ کیا ہیں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ لوگ ظالم ہیں۔ ظالم کون ہوتے ہیں؟ جو گناہ گار ہے، بیسیکلی یہ لوگ گناہ گار ہے۔ کون سے گناہ کی بات ہو رہی ہے؟ پچھلی آیت میں دیکھیے، ان الذین کفروا، جنہوں نے کفر کیا، ان کی بات ہو رہی ہے۔ تو کافروں کے جو اعمال ہیں، چاہے وہ نیک عمل ہیں، وہ ضائع ہو جاتے ہیں کیونکہ ایمان ہے ہی نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا، بلکہ انہوں نے خود اپنے اوپر ظلم کیا ہے، گناہ کر کر خود انہوں نے چوز کیا اس بات کو کہ ان کو اجر نہ ملے بلکہ سزا ہی ملے۔ یا ایھا الذین آمنو، یہ پہلی مثال ہے جو اس صورت میں ہم نے پڑھی ہے، ٹھیک ہے۔ پچھلی صورت میں ہم نے بہت ساری مثالیں پڑھی تھیں، امثال القرآن کا کانسیپٹ میں نے آپ کو دیا تھا، اس کا پرپز میں نے آپ کو ایکسپلین کیا تھا، اور یہ بھی بتایا تھا کہ امثال القرآن، the examples of the Quran, these are one of the few difficult places in the قرآن، ٹھیک ہے۔ مشکلات القرآن، جو مشکلات القرآن پر ویسے الگ سے کتابیں لکھی جاتی ہیں، امثال القرآن پر الگ سے کتابیں مل جاتی ہیں، اینڈ اسکالرز نے لکھی ہیں باقاعدہ بکس، they extracted examples from the Quran and then specifically wrote books on this particular topic۔ اسی طرح مشکلات القرآن کا کیا مطلب ہے؟ ایسے ورڈز قرآن مجید میں جو کہ بیسکلی جن کو سمجھنا بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے، ایون ان کے ڈکشنری میننگ کو سمجھنا مشکل ہے، یا پھر ان کے ایک سے زیادہ میننگز اویلیبل ہوتے ہیں، تو اکارڈنگ ٹو کانٹیکسٹ اس کو لینا سمجھنا دیٹ بیکمس مشکل۔ تو مشکلات القرآن پر اسکالرس نے الگ سے زیادہ بکس لکھی ہیں، and then there are also books that are written on the topic of اقسام القرآن،
द promises in the Quran, जैसे वल फजरी या वत्तीन वज़ैतून वल असरी, इस तरह जो promises है ना, वादे हैं जो अल्लाह ताला के वादे, उनके ऊपर अलग से किताबें लिखी गई हैं, और भी टॉपिक्स पे डेफिनेटली। तो ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, और दीज आर ऑल्सो डिफिकल्ट प्लेसेस, जिसकी वजह से इनको समझाने के लिए, इनको क्लियर करने के लिए अलग से बुक्स मौजूद है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, ला तत्तखिज़ू बित्वानतम मिन दूनिकुम, ना तुम बनाओ पक्का पक्का दोस्त अपने अलावा किसी और को। यानी जो गहरा दोस्त है, राजदार है, वो अपने अलावा किसी और को ना बनाओ। अपने अलावा का मतलब क्या है? मुसलमानों के अलावा किसी को ना बनाओ। तो ये वली किसी और को नहीं बनाना, ईसाइयों, यहूदियों, मुशरिक को पक्का दोस्त नहीं बनाना, राजदार नहीं बनाना, वली नहीं बनाना। यानी ऐसा दोस्त नहीं बनाना जिसके के ऊपर आप डिपेंडेंट हो, जिस पे आप इन्हिसार कर रहे हो, या जिससे आपका कोई लेन देन वाला सिलसिला रखा हुआ है कि बाद में अल्टीमेटली वो आपको नुकसान पहुंचा सके, या आप उसके ऊपर इतने डिपेंडेंट हैं कि आपकी खुद ही कोई इज्जत और रोब दबदबा कायम नहीं है। ये ऐसे ही है जैसे आजकल हमारे मुल्क ने भी, और भी बहुत सारी मुस्लिम कंट्रीज ने सऊदिया कह रही हूँ, अमेरिका के आगे दोस्ती का हाथ बढ़ाया हुआ है, या उनसे कर्जे लिए हुए हैं। और कर्जे ले लेकर अब क्या हालात है कि अपनी कोई इज्जत ही नहीं रही, कोई रोब ही नहीं है, और उनके आगे पूरी तरह झुके हुए हैं। तो ये हालात होते हैं जब आप किसी और को पक्का दोस्त और राजदार बना लेते हैं, और ईमान वालों को दोस्त नहीं बनाते, ठीक है? तो वो आपका बेनिफिट ले जाते हैं फिर। ला यलूनकुम खबाला, नहीं करते कोताही वो तुम्हारी खराबी में, मतलब कि वो आपका नुकसान करने में कोई कमी नहीं करेंगे। जैसे ही मौका मिलेगा नुकसान करने का, तो वो डेफिनेटली नुकसान करेंगे। अब ऐसा नहीं है कि ईसाई और यहूदी जो है, इनके साथ मुकम्मल ताल्लुकात तोड़ने का हुक्म है, या कता रहमी का हुक्म है, चाहे वो रिश्तेदार हो, चाहे वो नेबर्स हो, चाहे वो मोहल्लेदार हैं, या क्लास में क्लास फेलोज हैं, या कोलीग्स हैं। उनके साथ एक नॉर्मल टाइज रखना, इनके साथ नॉर्मल सा रिलेशन रखना, कि उनके हकूक अदा किए जाएं। हकूक एक इंसान के दूसरे इंसान पे क्या हक होता है कि उसको जब मिले ठीक तरीके से मिले, अगर वो बीमार है तो उसकी खैरियत पूछे, अगर कोई फौतगी हुई है किसी के, हाँ, तो उसका वो पूछे, उसकी ताज़ियत करे, और अगर कोई खुशी की खबर है तो उसमें शामिल हो। इस तरह की जो नॉर्मल टाइज हैं, इवन मेहमान नवाजी वगैरह भी की जा सकती है। ये कितने यहूदी होते थे जो आप सल्लम की मेहमान नवाजी करते थे, और आप सल्लम रिजेक्ट नहीं करते थे, मना नहीं करते थे कि भाई तुम मजहब ही कोई और है, मैं नहीं आ सकता। ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, ये अलबत्ता जरूर केयर की जाएगी, जो खाना पीना है वो हलाल ही हो, हलाल में से ही खाया पिया जाए। और इन लोगों की पैसे के जरिए से मदद भी की जा सकती है, अगर ये लोग जरूरतमंद है। इवन इनकी मदद करना भी जायज है, वो भी मना नहीं है। लेकिन इतनी गहरी दोस्ती नहीं रखी जा सकती कि आप सारे इनको राज अपने बता दें, या टोटली इन पर डिपेंडेंट हो, कि कल ये अगर आपका नुकसान करना चाहें तो आसानी से नुकसान कर सके। तो जब हमारी इंफॉर्मेशन किसी के पास होती है, तो वो आसानी से हमारा नुकसान कर सकता है। वद्दू, चाहते हैं, माँ अनित तुम, कि जिस तरह भी हो, कि जिस तरह हो तुम्हें तकलीफ पहुंचे। कद बदतिल बगदाउ मिन अफवाहिहिम, उनकी दुश्मनी जाहिर हो चुकी है। यकीनन, कद यकीनन, बदती जाहिर हो चुकी, अल बगदाउ मिन अफवाहिहिम, उनके मुंह से उनका जो बुग़्ज़ है ना, उनकी जो दुश्मनी है, वो जाहिर हो चुकी है। यानी जो वो मुंह से बोल रहे होते हैं, बार बार पता चल जाता है कि ये लोग मुसलमानों के दुश्मन हैं, और इस तरह की पक्की दोस्ती के लायक नहीं है। तो इनका अगर बस चले, ये लोग चाहते क्या है कि हर वक्त मुसलमानों को तकलीफ ही दें। तो अल्लाह ताला ने बनाया है, डेफिनेटली अल्लाह को पता है हर एक की नियतों का, और अल्लाह ताला को पता है हर एक के इरादे, और अल्लाह जानता है कि कौन क्या करना चाहता है और क्या नहीं करना चाहता। वमा तुख्फी सुदूरुहुम अकबर, और नहीं तुम और नहीं वमा तुख्फी, और जो कुछ भी खुफिया है सीनों के अंदर, अकबर, वो कहीं ज्यादा है, वो ज्यादा बड़ा है। कद बय्यन्ना लकुमुल आयाति इन कुंतुम ताकिलून,
यकीनन खोल कर बयान कर दी है हमने तुम्हारे लिए आयत, अगर तुम अकल से काम रखते हो। मतलब कि अ, उन्होंने जो मुंह से जाहिर कर दिया है ना बुग़्ज़ और दुश्मनी, उसके अलावा बहुत कुछ ऐसा है जो उन्होंने अभी अपने सीनों में छुपा के रखा हुआ है, और वो अकबर है, वो कंपैरेटिवली ज्यादा बड़ा है। यानी कितनी तो साजिशें आपको पता चल जाती हैं यहूद और नसारा की, लेकिन बहुत सारी साजिशें पता ही नहीं चलती, क्योंकि वो उन्होंने अपने सीनों में छुपा के रखी हुई हैं और वो पीछे से वार करते हैं। तो यकीनन अल्लाह ताला ने ये आयत खोल कर बयान कर दी है ताकि हमारा ही बेनिफिट हो, और अकल वाले जो लोग हैं वो इनको देखकर सीखें और इन आयत पर अमल करें। तो पीछे हमने यहूद और नसारा की थोड़ी सी तारीफ भी पढ़ ली थी, उससे पीछे भी तारीफ पढ़ी थी। लेकिन जैसे पहले भी मैंने आपको बताया था, इन लोगों में अच्छे लोग उस जमाने में भी खसूसन बहुत ही कम थे। ईसाइयों में कुछ राहिब ऐसे थे जो कि अल्लाह ताला की इबादत में दिन रात गुजारा करते थे। और आपको याद होगा सीरत में वो जो वाकया आता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने चचा के साथ, जब आप 6 साल के थे, शाम की तरफ सफर करते हैं, तो रास्ते में एक ईसाई राहिब भी होता है जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान जाता है और बताता है कि ये अल्लाह के नबी होंगे और इनका ख्याल रखिएगा, इनको हिफाजत से रखिएगा। तो इसी तरह कुछ यहूदी भी थे जिन्होंने आपको साइंस से पहचान लिया और इस्लाम कबूल कर लिया। बाकियों ने भी पहचान लिया था लेकिन कबूल नहीं किया। मैक्सिमम ने रिजेक्ट किया, कुफर किया। इसी तरह ईसाइयों की भी ज्यादा तादाद ने रिजेक्ट ही किया। बहुत कम लोग थे जो कि इन दोनों में अच्छे थे और जो ईमान लाए। हा अंतुम उलाई तुहिब्बूनहुम, ये तुम हो वो लोग के मोहब्बत रखते हो उनसे। वला युहिब्बूनकुम, और नहीं वो पसंद करते तुमको। वतुमिनूना बिल किताबी कुल्लिही, और ईमान रखते हो तुम सब किताबों पर। मतलब ये कि तुम लोग ऐसा करते हो कि उनके साथ मोहब्बत रखते हो, उन्हें पसंद करते हो, उनसे दोस्तियां रखते हो, जबकि वो ऐसा नहीं करते। उनकी जो दोस्तियां हैं वो पक्की नहीं है। और ईमान रखते हो तुम सारी किताबों पर, और जो मुसलमान हैं उनको तो सारी किताबों पर ईमान भी है, जबकि इनमें जो लोग हैं उनको कुरान मजीद पर ईमान ही नहीं है। व इज़ा लकूकुम क़ालू आमन्ना, और जब वो तुमसे मिलते हैं, मुलाकात करते हैं, तो वो क्या कहते हैं? आमन्ना, हम ईमान लेकर आए हैं। तो यानी बहुत सारे इनमें ऐसे भी लोग थे जो झूठ बोलते थे कि जब मुसलमानों से मुलाकात करते तो कहते कि जी हम तो मुसलमान हैं, हम तो ईमान वाले हैं। और ये कॉन्सेप्ट हमने सूरतुल बकरा में भी पढ़ लिया था। सूरतुल बकरा में एग्जैक्टली यही आयत मुनाफिकीन के लिए भी आई हैं। स्टार्ट ऑफ द सूरा में मुनाफिकीन के लिए आई हैं, बट देन जब बनी इसराइल का जिक्र शुरू हो जाता है तो उसके एंड में जाकर ऐसी ही आयत यहूदियों के लिए भी आई हैं कि वो भी यही काम करते थे, कि जब मुसलमानों को मिलते तो क्या कहते हैं? क़ालू आमन्ना, कि हम तो ईमान ले आए हैं। व इज़ा ख़लऊ, और जब वो अकेले होते, तन्हाई में होते, अद्दू अलैकुमुल अनामिल मिनल गैज़, तो जब वो तन्हा होते तो क्या करते? काट खाते तुम पर उंगलियां गजब के साथ। मतलब इतना गुस्सा करते आपस में, डिस्कशंस में, बातों में, कि जैसे अपनी उंगलियां ही खा जाएंगे, इस तरह इतना गुस्सा करते हैं मुसलमानों पर। कुल, कह दीजिए, मूतू बिगैज़िकुम, मर जाओ अपने गुस्से में, यानी अपने गुस्से में ही तबाह बर्बाद हो जाओ, अपने गुस्से में ही खत्म हो जाओ। इन्नल्लाह अलीमुम बिज़ाति सुदूर, बेशक अल्लाह जानता है जो भी बिज़ाति सुदूर, बेशक अल्लाह ताला खूब वाकिफ है, खूब जानने वाला है उससे जो के सीनों के अंदर है। मतलब अगर ये लोग मुंह पर गलत झूठ बोल रहे हैं और मुंह पर अच्छा बनने की कोशिश कर रहे हैं, तो इसका मतलब हरगिज ये नहीं है कि ये लोग अच्छे हो गए हैं। जबकि जो बुराई ये लोग कर रहे हैं, जो बुराई इनके अंदर छुपी हुई है, और ज्यादातर इन्होंने बातें खुफिया ही रखी हुई हैं, तो उसको कौन जानता है? उसको सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही जानता है। और यही अल्लाह का इल्म है जिसमें से अल्लाह ताला हमारे साथ शेयर कर रहे हैं और हमें उसके बारे में बता रहे हैं कि इनसे बच के रहो और एहतियात बरतो। ठीक है। यस। तो इन तमसस्कुम हसनतुन तसुहुम, अगर पहुंचे तुम्हें भलाई तो बुरा लगता है इनको।
تو اگر مسلمانوں کو کوئی بھلائی پہنچتی، جیسے کوئی جنگ جیت جاتے، غزوات اس وقت مسلمان جیت رہے تھے نا، تو ان کو اچھا نہیں لگتا تھا، ان کو برا لگتا تھا، حالانکہ ان کے مسلمانوں کے ساتھ ایگریمنٹس بھی تھے کہ یہ مسلمانوں کا ساتھ دیں گے جنگوں میں، لیکن ان کو برا لگتا تھا۔ وَإِن، اور اگر ابھی بھی ایسا ہی ہے، جب مسلمانوں کی کوئی بھی ترقی، کچھ بھی یہود و نصارہ کو بری ہی لگتی ہے۔ وَإِن تُصِبْكُمْ سَيِّئَةٌ، اور اگر پہنچے تم کو کوئی برائی، یعنی کوئی تکلیف وغیرہ اگر پہنچ جائے، کسی جنگ میں ہار گئے ہیں، یا کسی جماعت کو شہید کر دیا گیا، ویسے کوئی جماعت ٹریول پہ گئی ہوئی تھی، اس کو شہید کر دیا گیا، یا کسی اور کا ویسے انتقال ہو گیا، تو یفرحوا بہا، تو وہ خوش ہوتے ہیں اس کے اوپر۔ وَإِن تَصْبَرُوا، اور اگر تم صبر کرو گے، وَتَتَّقُوا، اور تقوی اختیار کرو گے، لا یضرکم کیدہم شیئا، تو ان کی جو چالیں ہیں وہ کچھ بھی تم سب کو نقصان نہیں پہنچا سکیں گی۔ ان اللہ بما یعملون محیط، بے شک اللہ وہ جو بھی کرتے ہیں اس کو گھیرنے والا ہے، اس کو گھیرا ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے، مطلب اس کا کمپلیٹ احاطہ کیا ہوا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ اس کو مکمل طور پر جانتے ہیں، مکمل طور پر اللہ تعالیٰ جانتے ہیں جو وہ عمل کر رہے ہیں۔ تو وہ جو سازشیں کر رہے ہیں نا مسلمانوں کے خلاف، اس پر مسلمانوں کو حکم دیا جا رہا ہے کہ آپ لوگ صبر کریں اور اللہ کا تقوی اختیار کریں، یعنی گناہوں سے بچیں۔ یہ اگر آپ کے ساتھ برا کر رہے ہیں، پیچھے سے وار کر رہے ہیں، سازشیں کر رہے ہیں، تو آپ بھی ان کی طرح مت ہوں، بلکہ اللہ کا تقوی اختیار کریں، گناہوں سے بچتے رہیں، اور لا یضرکم کیدہم شیئا، ان کی جو چالیں ہیں وہ آپ کو کچھ نقصان نہیں پہنچا سکیں گی۔ تو صبر سے کام لیجئے۔ صبر سے کام لینے کا کیا مطلب ہے کہ ابھی یہ حکم دیا جا رہا تھا کہ ابھی ان کے ساتھ کوئی لڑائی جھگڑا نہیں کیا جائے گا، کوئی جنگ نہیں کی جائے گی، لیکن آہستہ آہستہ پھر جیسے جیسے ان کی سازشیں، ان کی چالیں بڑھتی گئیں، ویسے ویسے ان کے ساتھ جنگ کی اجازت ملتی گئی، اور کل میں نے آپ کو بتایا تھا وہ 4 جنگیں جو کہ یہودیوں کے ساتھ ہوئیں، پھر نصارہ کے ساتھ، عیسائیوں کے ساتھ جنگ لڑنے کے لیے مسلمان گئے تھے غزوہ تبوک پر، لیکن یہ لوگ آئے ہی نہیں لڑنے کے لیے، رومنز جو تھے، جو عیسائی تھے، وہ نکلے ہی نہیں، آئے ہی نہیں جنگ لڑنے کے لیے، تو وہ جنگ پھر کینسل آؤٹ ہو گئی تھی۔ تو اس طرح عیسائیوں کے ساتھ ایسا سچ کوئی جنگ نہیں ہوئی تھی اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، یہ کہنا چاہیے کہ کوئی غزوہ نہیں ہوا تھا، سب جو جنگیں ہیں وہ بعد میں ہوئی ہیں، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے سے جو فتوحات سٹارٹ ہوئی ہیں، تب سے پھر عیسائیوں کے ساتھ جنگیں ہوئی ہیں، اور رومن امپائر کی طرف مسلمان آگے بڑھتے گئے ہیں۔ وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ، اور جب غدوتا، صبح سویرے نکلے تھے، من اہلکا، اپنے گھروں سے، اپنے اہل خانہ سے، تبوئ المؤمنین مقاعد، بٹھانے کو ایمان والوں کو مورچوں پر، للقتال، جنگ کے لیے، واللہ سمیع علیم، اور اللہ جانتا ہے، خوب سننے والا ہے اور خوب جاننے والا ہے۔ کون سی جنگ کا ذکر شروع ہو رہا ہے؟ آیت نمبر 121، غزوہ احد کی بات ہو رہی ہے۔ تو ڈیفینیٹلی اب یہ ہم کل پڑھیں گے یہاں سے، غزوہ احد کا جتنا بھی ذکر ہے وہ سارا کا سارا کہاں پر آتا ہے؟ اس صورت کے اندر۔ اس صورت کا بہت زیادہ پورشن ہے، لارجر پورشن ہے، دیٹ ایڈریسز غزوہ احد۔ غزوہ احد کے اوپر جو اللہ تعالیٰ کی کمنٹری ہے، اللہ تعالیٰ کی رائے ہے، وہ ساری ہمیں یہاں سے ملے گی، اور اس میں غزوہ احد کے کچھ سینز کی ڈسکرپشن بھی ہمیں ملے گی ساتھ ساتھ۔ غزوہ احد میں مسلمانوں کے اندر کیا چل رہا تھا، اندر کے حالات کیا تھے، مطلب دل میں کیا تھا، دل کے حالات کیا تھے، گھبراہٹ کتنی تھی، پھر لڑے آگے، غزوہ احد کے اینڈ پہ کیا ہوا، پھر اینڈ پہ لیسنز کیا تھے، یہ سارا کچھ انشاءاللہ ان آیات میں ہم ٹچ کریں گے، اور جیسے میں نے بتایا کہ اس صورت کا لارجر پورشن ہے یہ جو کہ اس پر بات کرتا ہے، اور غزوہ احد جیسے ہی کمپلیٹ ہوتی ہے تو وی دین گو ٹوورڈز دی اینڈ آف دا سورہ۔ آپ کو پتہ ہے 200 تو آیات ہیں، اینڈ وی آر آلریڈی آن دا آیا نمبر 121، اور اس سے پہلے پہلے تک ہم نے کیا پڑھا ہے؟ اہل کتاب کے بارے میں بہت کچھ، شروع میں کچھ مسلمانوں کا تذکرہ تھا، اس کے بعد زیادہ تذکرہ کس کا ہے؟ اہل کتاب کا ہے، اور اہل کتاب کی چند اچھائیاں، لیکن میکسیمم جو ان کے اندر بری آتے ہیں وہ، اور ان سے پھر بچنا کیسے ہے، ٹھیک ہے، یہ بتایا گیا ہے، اور مسلمانوں کو ان کے لیے سولوشن بتایا گیا ہے۔
قرآن کو تھامنا، اور دوسرا سولوشن کیا بتایا ہے؟ امر بالمعروف اور نہی انل منکر کرتے رہنا۔ تو انشاءاللہ اتنے پورشن پہ کل ہم دوبارہ بھی کچھ بات کریں گے، جو پیچھے پورشن گزر چکا اس کو دوبارہ کنکلوڈ کر کے یہ غزوہ احد کی آیات انشاءاللہ کل دوبارہ ڈسکس کر لیں گے۔ اور غزوہ احد کے اوپر جو پوری جنگ، ڈیفینیٹلی ہم یہاں پہ پوری جنگ سٹڈی نہیں کریں گے کیونکہ جنگ کی تو بہت زیادہ ڈیٹیلز ہیں، تو پوری جنگ سے ریلیٹڈ جو ڈسکشنز ہے، ریکارڈنگ ہے، اس کے لنکس میں آپ کو بھیج دوں گی آج، اور کل فرائیڈے انشاءاللہ کل ہم کلاس کریں گے۔ تو ویکنڈ پہ آپ لوگ کوشش کیجیے گا کہ اس کو سن لیں، اور غزوہ احد میں کیا ہوا تھا، کیا سلسلہ تھا، اس سارے کو آلریڈی لرن کر لیجئے، تاکہ یہاں پر پھر اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں وہ ہمیں پھر پتہ چل جائے، ٹھیک ہے؟ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔